اللہ تعالیٰ، میں یہ کہہ رہا تھا کہ جب کسی کو دینا چاہتے ہیں اپنے دربار تک رسائی دیتے ہیں، جب دینا چاہتے ہیں مانگنے کی توفیق دیتے ہیں، لیکن دیتے وہ ہیں جس کی بندے کو ضرورت ہوتی ہے۔ ہم کہتے ہیں ہماری دعا نہیں قبول ہو رہی، دعا قبول ہو رہی ہے، ہم وہ مانگتے ہیں جو ہمارا دل چاہتا ہے، اللہ وہ مانگتے ہیں دیتے ہیں جو ہمارے لیے مفید ہوتی ہے، جو ہمارے لیے مفید ہوتی ہے۔ بچہ کہتا ہے میں نے چنگم کھانی ہے، بچہ کہتا ہے میں نے چاکلیٹ کھانا ہے، بچہ کہتا ہے میں نے فلان ٹافی کہنی ہے، اماں کہتی ہے نہیں، ابا کہتا ہے نہیں، کیوں نہیں؟ بیٹا ایسے دانت خراب ہوتے ہیں، پہلے دیکھو اپنے دانت، ایسے دانت خراب ہوتے ہیں، اس سے معدہ خراب ہوتا ہے، اس کا نقصان ہوتا ہے۔ اب بیٹا وہ مانگتا ہے جو بیٹا چاہتا ہے، اور ماں باپ وہ دیتے ہیں جس کی بچے کو ضرورت ہے۔ اللہ کی قسم، جو اللہ کو مخلوق سے پیار ہے، مخلوق سے محبت ہے، والدین کی محبت اس کا کروڑواں حصہ بھی نہیں، ماں باپ اولاد کو وہ نہیں دیتے جو اولاد کے لیے مفید نہ ہو، تو اللہ وہ کیوں دیں گے جو بندے کے لیے مفید نہ ہو؟ اور جب ماں باپ اپنے کسی بچے سے ناراض ہو جائیں، بچہ ضد کرے، بچہ تنگ کرے، نہیں مجھے چاہیے، میں دفاع کروں، دے دے اس کو ٹافی، دے دو، دو چنگم اس کو، جب بچہ ضد کرتا ہے، ماں باپ دیتے ہیں لیکن خوش ہو کر نہیں دیتے، ناراض ہو کر دیتے۔ اب اگر کوئی بچہ سمجھے میری امی میری ابو بہت خوش ہیں، میں نے چنگم مانگی ہے، تھوڑی سی ضد کی ہے تو دے دی ہے، میں نے ٹافی مانگی ہے تو دے دی ہے، میں نے چاکلیٹ مانگے ہیں تو دے دے ہیں، میں نے فلاں چیز مانگی ہے تو دے دی ہے، کہتے تیرے ماں باپ خوش نہیں ہے، بیٹا خوش نہیں ہے، وہ تو اسے ناراض ہے، بس یہ خوش ہو کر نہیں دیا، ناراض ہو کر دیا ہے۔ ہم جو مانگیں وہ ملے، اس کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ ہم سے خوش ہے، مانگنے کی توفیق مل جائے اس کا معنی کہ اللہ خوش ہے، باقی دینا انہوں نے کیا ہے، وہ جو ہمارے لیے مفید سمجھتے ہیں وہ دیتے ہیں، جو ہمیں چاہیے وہ دیتے ہیں، اور جو اللہ تعالیٰ نہ دیں آپ سمجھو یہ میرے لیے مفید نہیں ہے۔ مجھ سے، میرا ایک مرید ہے کراچی میں، طالب علم ہے، مجھے کل میسج آیا، استاد جی میرا ٹچ موبائل تھا وہ گم ہو گیا ہے، میں بہت پریشان ہوں، دعا فرمائے کوئی وظیفہ بھی دیں۔ میں نے کہا بہت اچھا ہوا، مجھے کہتے نہیں میں اس کا مطلب نہیں سمجھا، میں نے کہا اللہ کریم ہے، اللہ کریم ہے، جس کو کچھ بھی نہ چاہیے کچھ بھی ہمیشہ دیتا ہو، اگر اس نے کوئی چیز سائڈ پہ کی ہے نا، اس کا مطلب کہ بیٹا تیرے لیے یہی مفید ہے۔ کچھ اللہ پر اعتماد کرنا بھی سیکھو، کچھ اپنے اللہ پر اعتماد کرنا بھی سیکھو، اللہ دیکھو کیسے دیتے ہیں۔